अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 5 जून की कॉल लेके आपके साथ खालिद सैफुद्दीन। उम्मीद है कि गर्मी को एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला इसमें कमी पैदा करे। बहुत गर्मी हो गई है। चलते हैं रैप अप सेशन देखते हैं। आज रैप अप सेशन में बहुत सारी चीज़ें नज़र आएंगी आपको। रैप अप सेशन का मकसद तो आपको पता ही है, सिर्फ ये होता है कि हम थोड़ा सा अपना एहतसाब करें कि हम क्या। मैं यहाँ पर दो नीचे लेफ़्ट साइड पे बॉक्स दिखा रहा हूँ आपको। जो छोटा बॉक्स है उसमें ये वो है जो कल की कॉल में था, और जो बड़ा बॉक्स है लेफ़्ट उसके बाएं जानिब वो अब जो इस वक्त तक की डेली चार्ट पे पोजीशन है वो दिखा रहा हूँ। अब मैं दिखाना ये चाह रहा हूँ कि कल की कॉल उठा के देखें, उसमें ये छोटा 6 कैंडल का बॉक्स आपको दिखाया था मैंने, और साथ में मैंने कॉल की थंबनेल लगाई है जिसमें मैंने एक बात कही थी, क्यों ना अपने कमाए गए मुनाफे को महफूज कर लें, चाहे इंडेक्स ऊपर जाए या नीचे, हमें इससे क्या, हमें तो मुनाफे से मतलब है। ये बात मैंने यहाँ आपको इंडिकेट करने की और इशारा देने की कोशिश की थी। मेरे एक बड़े अजीज़ मेंबर हैं, दोस्त हैं, उन्होंने मुझे मैसेज किया और वो मुझसे कहने लगे कि खालिद साहब ये जो आपने थंबनेल दिया है इस मैसेज में कुछ छुपा हुआ है, क्या है वो। मैंने कहा यार क्या छुपा हुआ है, कोई ख़ास बात तो नहीं है। मैंने उनसे कहा कि बस ये 6 कैंडल का छोटा बॉक्स देख लो, समझ में आ जाए तो बड़ी अच्छी बात है। अब माशाल्लाह मैं आपको उसका अपडेटेड वर्जन दिखा रहा हूँ। देखिए 2 सिमिलर पैटर्न आपको नज़र आएंगे। पहले भी ऐसा हुआ, अब फिर ऐसा हुआ। इस दफ़ा कैंडल जो है 900 पॉइंट की है, पिछली दफ़ा 900 पॉइंट की नहीं थी। अगर इन जावियों से इन तमाम चीज़ों को अपनी तज्ज़िये में शामिल करें हम अपने अगले दिन के तज्ज़िये के लिए इन तमाम जावियों को, तो मैं समझता हूँ कि मार्केट को समझना इतना मुश्किल नहीं रहता। अब आप देखिए कि कल की कॉल में एक बात आपको कही जा रही है, जो मैंने हाइलाइट्स ऑफ द लास्ट कॉल है वो क्या है। मैंने कहा कि जी क्लोजिंग और हाई दोनों मुझे स्केरी लगता है, ये पहली लाइन है कल की कॉल की। फिर मैं कहता हूँ कि मैं रिकमेंड कर रहा हूँ कॉशियस अप्रोच। फिर मैंने आगे मज़ीद कहा कि अगर ये 75,600 के ऊपर नहीं है तो सिर्फ नीचे है, और 75,402 के नीचे बियर्स एग्रीवेट करेंगे। अब आइए देखिए इस चार्ट को, और 75,402 पे एक बियर खड़ा करके दिखाया है मैंने आपको कि जब ये टूटा है तो फिर 74,592, अगर टोटल काउंट करें तो सीधे सीधे 800 पॉइंट तो ये बनते हैं, अगर हाई से लें तो तकरीबन 1000 पॉइंट बनते हैं। ठीक है जी। तो मेरा नहीं ख्याल कि इसको हम सरप्राइजिंग या कोई हैरान कुन बात कह सकते हैं। इसीलिए मिड डे कॉल में भी जो हमारी हल्की फुल्की लाइटर नोट पे गुफ्तगू होती रही, तो मैंने लोगों से यही कहा कि अल्लाह का शुक्र है शायद हम उन वाहिद स्टॉक के ग्रुप्स में हैं जिसमें ऐसी सूरत में भी कोई पैनिक हमारे ग्रुप पे नहीं होती। बड़े पुरअमन तरीके से आप लोग डिस्कस कर रहे थे, ट्रेड कर रहे थे, एंजॉय कर रहे थे, मल्टीपल ट्रेडिंग कर रहे थे। और मैं ख़ास तौर पे अपने उन ट्रेडर्स को हेड्स ऑफ कहूँगा जिन्होंने नेट सोल में मल्टीपल एंट्री की आज। वेरी गुड, वेरी गुड। तो आई एम श्योर आप लोग एंजॉय कर रहे होंगे। चले आपके सामने इस वक्त प्रिसाइज लेवल टेबल है, इसमें कुछ तब्दीलियाँ हैं। आगे चलते हैं पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। अभी भी मेरे नुक्ता नज़र से तो कोई ख़ास तब्दीली है नहीं, कोई सरप्राइजिंग बात है नहीं। वॉल्यूम मुसलसल गिर रहा है, इंडेक्स नीचे जा रहा है, सेंटिमेंट एग्जॉस्टेड है, और इंडेक्स के अंदर ये बड़ी शदीद ख्वाहिश पाई जाती है कि वो किसी तरह करेक्शनल रेंज में आ जाए, और कमोबेश आ चुका है। अब अगर कोई इसको एक सडन रिकवरी या कोई एक उछाल ऐसा नहीं मिलता 700-800 पॉइंट का, तो ये है करेक्शनल रेंज में। इस पर हम पिछली 2-4 कॉलों में डिस्कस कर चुके हैं, हम उस लेवल की बात भी कर चुके हैं जिसके नीचे अब हम आ चुके हैं। तो बहरहाल अभी भी रिकवरी की होप ख़त्म नहीं हुई, क्योंकि करेक्शनल फेज में इस्टेब्लिश होने के लिए 1-2 सेशन तो और चाहिए हमें कि इंडेक्स इस्टेब्लिश करे कि हाँ आई एम नॉट गोइंग अप अगेन।
تو پھر اس کے بعد رینج جو ہے کریکشنل، اس میں ایک مخصوص مدت کے لیے مارکیٹ چلے گی، اور وہ مدت کب ختم ہوگی؟ وہ ایک بریک آؤٹ پوزیشن ہوگی، پھر اس کے بعد مارکیٹ نئی ڈائریکشن لے گی۔ بہرحال موجودہ صورتحال میں بیئرز اپنی ایگزاشن کو کنٹینیو کریں گے 74,601 کے نیچے۔ 74,000 مطلب 74,601 کے نیچے بیئرز اپنی ایگزاشن کو کنٹینیو کریں گے۔ اور تو اگر انہوں نے کوئی ایسی حرکت کی کہ 74,055 کو بھی توڑ دیا تو پھر معاملات ذرا بگڑیں گے، ان کے اندر ایگریشن آ جائے گی۔ اب تک ہمیں کوئی پینک سیلنگ نہیں دیکھنے کو ملی ہے۔ 41% والیوم آج صرف 2 شیئر میں ہے، فوجی سیمنٹ اور کراچی الیکٹرک 100 انڈیکس کے۔ 17 کروڑ کے اراؤنڈ کچھ والیوم ہے، یعنی کہ ٹوٹل والیوم کا 40% والیوم 2 اسٹاک ہولڈ کرتے ہیں۔ تو کیا مطلب ہے؟ ڈسٹریبیوشن جو باقی اسٹاکس میں ہے وہ والیوم بہت کم ہے۔ تو اگر پینک ہوتا تو والیوم بھی ہوتا پھر ان اسٹاک میں۔ تو لوگوں نے ابھی مال چھوڑا نہیں ہے، تو جب تک لوگ مال چھوڑ نہیں دیتے اس وقت تک انڈیکس ایگزاسٹ بھی نہیں ہوتا، چاہے اوپر کی جانب ہو یا نیچے کی جانب ہو۔ انڈیکس کو والیوم کی ضرورت ہوتی ہے اپنے آپ کو ایگزاسٹ کرنے کے لیے، اور انڈیکس اس وقت اپنے سینٹیمنٹس کو ریئل ٹائم ریفلیکٹ کرتا ہے جب اس کے اندر والیوم پوری طرح جتنے فیئرلی ہونے چاہیے وہ نظر آئیں، جتنے اس کے اسٹیک ہولڈرز ہوتے ہیں، نارمل ایوریج والیومز۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، تو بہرحال 74,601 کے نیچے ایگزاسشن برقرار، 74,055 کے نیچے مزید پریشر، ہر سپورٹ ٹوٹنے سے پریشر کے بڑھنے کے چانسز۔ اور ابھی بھی اس گراوٹ کے باوجود کئی اسٹاک ہم نے آج دیکھے جو پورا دن ہرے ہرے رہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کچھ اسٹاک نے ٹارگیٹس بھی اچیو کیے، کچھ اسٹاک اوپر کی موو بنا رہے تھے، پھر ڈاؤن ہو رہے تھے، پھر اوپر جا رہے تھے، ان میں والیوم بھی جمع ہوا۔ بلکہ میں اگر 100 انڈیکس کے 10-15 اسٹاک اٹھا لوں، الگ کر دوں، تو اس کے بعد تو 100 انڈیکس کا کوئی والیوم ہی نہیں تھا۔ کیونکہ اگر آپ کو میں بتاؤں تو 100 انڈیکس میں آپ اگر نوٹس کریں تو کتنے اسٹاک ایسے ہیں، میں نے 7 کروڑ والیوم بتایا پہلے 2 اسٹاکس کا۔ ٹھیک ہے جی، چلیں ان کو ہٹا دیں، ان 2 کے بعد تیسرا کون ہے؟ تیسرا نیشنل بینک ہے۔ نیشنل بینک کا بھی کم و بیش 1 کروڑ والیوم ہے۔ ٹی آر جی کا 77-78 لاکھ، ڈی جی خان 64 لاکھ، پاک الیکٹرون 62 لاکھ، میپل لیف 60 لاکھ، او جی ڈی سی 57 لاکھ، اس کے بعد سرلے اور مغل 40 اور 38 لاکھ۔ تو مطلب یہ ہے کہ بتانے کا مطلب یہ ہے کہ زبردست، اگر 12-15-20 اسٹاک نکال دیں تو پھر تو والیوم تھا ہی نہیں۔ تو لہٰذا اوور آل مارکیٹ میں کوئی فیئرس سیلنگ نہیں تھی کہ کوئی پینک ہو، کوئی ڈری ہوئی سیلنگ ہو، ایسی کچھ نظر نہیں آیا۔ ہاں انڈیکس گرا ہے، اور ابھی ہم نے کہا آپ کو کہ کریکشنل فیس کو ہم اسٹیبلش نہیں کریں گے، ہم ہر دفعہ کسی بھی موقف کو اسٹیبلش کرنے کے لیے رجحان کو، چاہے وہ مندی ہو، پروفٹ ٹیکنگ ہو، تیزی ہو، اس کے لیے ایک تسلسل کی ضرورت ہوتی ہے، جو تسلسل ہو سکتا ہے کل ہمیں مل جائے کیونکہ آج دوسرا سیشن تھا۔ اچھا جناب، آگے چلتے ہیں۔ تو آگے مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ تمام چیزیں انویسٹرز بلیف پہ بات کرتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ مارکیٹ بھی بڑی اچھی کمانے والی ہوتی ہے اگر آپ نے ایگزٹ لینا سیکھ لیا ہے۔ مارکیٹ کے فنڈامنٹلی اگر مارکیٹ کو دیکھیں تو کوئی بہت زیادہ نیگیٹو ہمیں چیزیں نظر نہیں آتی۔ مارکیٹ میں کچھ مثبت چیزیں اکانومی کے حوالے سے کچھ مثبت چیزیں ہی نظر آتی ہیں، جو چیزیں بہتر تو بہت زیادہ نہیں ہو رہی، مگر جو ابتری موجود تھی معیشت میں اس کے سدھار کی کچھ امیدیں پیدا ہوئی ہیں۔ اور ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ جس تیزی سے مختلف ملکوں کے دورے کر رہے ہیں، تو کچھ نہ کچھ کر کے ہی رہیں گے۔ وہ اللہ کی ذات سے بھی امید ہے کہ لوگ ان پہ رحم کریں گے اور ان کے لیے کچھ اچھے ایگریمنٹ سائن کریں گے، تو اس سے بہتری ہی ہوگی۔ ابھی ایک آئی ایم ایف کا تھوڑا سا نیگیٹو ایشو ہے، وہ بھی انشاءاللہ ریزالو ہو جائے گا۔ تو بہرحال اس سے کریکشن کا کوئی تعلق نہیں ہے، کریکشن اپنی جگہ پہ، جو بھی نیوزیں ہوتی ہوں ہم جس لیول کی بات کریں اس لیول کے نیچے اپنے موقف کو جاری رکھیں گے۔ آپ کریکشن میں صرف اپنی حکمت عملی کو تبدیل کریں، اور جس طرح آج میں نے مڈ ڈے کال میں بھی کہا
کہ this is the time to start thinking about the new portfolio and that's what we are going to do انشاءاللہ تعالیٰ. اسی ہفتے سے شروع کر دیں گے نیکسٹ پورٹ فولیو کے اسٹاک دینا. آپ کو جمعے تک آپ کو شاید 20-25% اسٹاک مل بھی جائیں گے. امید کرتا ہوں اگر یہ کال آپ کو پسند آ رہی ہے تو آپ اپنے دوستوں میں نیٹ ورک میں ضرور شیئر کرتے ہوں گے. اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے تاکہ ہم اگر کہیں غلطی کر رہے ہیں اس کو درست کر سکیں, اور اگر آپ کے لیے فائدہ مند ہے تو ہمیں ضرور بتائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو بہت صحت مند رکھے, خوش و خرم رکھے. بہت شکریہ. اللہ حافظ.